کرم آپ اس کو کیا کیا کرتے ہیں؟ میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، آپ پہنچ رہے ہیں یہ ہمارا وہ جو اسٹور ہونا ہے آپ نے سر آپ سے کیسے بنائیں گے؟ اب وہی آپ پسند نہیں تھا یا تو ہم سیدھا ایسے لگائیں گے، مطلب ہاں تو آپ مطلب ڈبلیکیٹ کے ساتھ تھوڑے بنائیں گے اسٹیج دیوار کے ساتھ، آپ کا تو اس میں تو مجھے لگتا ہے کم سے کم 1.5 لاکھ آدمی بیٹھ جائے گا، ان شاء اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج میں انوار العلوم میں یہاں پہ آیا، ایک میرا وزٹ تھا یہاں پہ۔ اب سب جانتے ہیں کہ ہمارے آنے والے اس مہینے میں 6 اور 7 کو ایک بہت بڑی کانفرنس ہونے جا رہی ہے یہاں پہ پونچھ کے اندر، جس میں فورن سے علماء دین آ رہے ہیں اور ریاست کے الگ الگ حصوں سے لوگ آ رہے ہیں، اور بالخصوص اپنے ڈسٹرکٹ پونچھ کے جتنے بھی ہیں لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں، وہی آج یہاں کا جائزہ لے رہے تھے ہم۔ جو ہم نے یہاں پہ جو تیاریاں کرنی ہیں، یہاں کا شیمینا ہے، یہاں سٹنگ ارینجمنٹ ہے، یہاں کھانے کا ارینجمنٹ ہے، اور بھی کافی ساری چیزیں ہیں۔ آج وہ میں نے یہاں کا پورا وزٹ کیا، یہاں کا زمین کا پورا وزٹ کیا جہاں پہ ہم یہ شیمینا وغیرہ لگا رہے ہیں۔ اور اس میں یہ ہے کہ میں تمام لوگوں سے گزارش کروں گا کہ وہ 6 اور 7 کو بھی یہاں پر آئیں، اور جتنے بھی پونچھ کے جو پرومیننٹ لوگ ہیں، جو یہاں کے سٹیزن ہیں، جو اچھے لوگ ہیں، وہ آئے اس میں تعاون دے اپنا، اور کیونکہ مل جل کر اس کانفرنس کو جو ہے کامیاب کرنا ہم نے پونچھ کے اندر۔ اللہ الرحمن الرحیم، آج جامعہ انوار العلوم کے اندر ہمارے برادر محترم قابل عزت جناب ریاض آتش صاحب ایڈمنسٹریٹر اوقاف اسلامیہ تشریف لائے، اور ان کا یہاں پر آنا ہمارے لیے بڑی سہولیات کا سبب بن سکتا ہے، اس لیے کہ یہ اوقاف اسلامیہ جو ہے مذہبی ادارہ ہے، اور ہمارا جو اجلاس یہاں پر ہونے جا رہا ہے 6 اور 7 اپریل کو، جس میں لندن سے ہماری اسکالر اسلامی حضرت علامہ مفتی فیروز قادری صاحب تشریف لا رہے ہیں، اور ان کے نام پر ہمارے پاس میں جموں، راجوری اور پونچھ کے اطراف سے لوگ آئیں گے، انشاءاللہ علماء کرام بھی آئیں گے، سیاسی حضرات اور دیگر مذاہب کے لوگ بھی اس میں جو ہے شامل ہوں گے۔ تو اس موقع پر ہم نے ان سے بھی گزارش کی ہے کہ آپ بھی اپنا تعاون پیش کریں، چونکہ یہاں پر ماحول اللہ کرے بہتر رہے، تاکہ ہم یہاں پر جو پیغام امن کا، بھائی چارے کا، اتحاد کا اور مذہبی رواداری کا دینا چاہتے ہیں، اس میں ہم کامیاب ہو سکیں۔ اس موقع پر ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ہم ان کو بھی یقین دلاتے ہیں، جیسے انہوں نے ہمیں یقین دلایا کہ ہم آپ کے ادارے کے تعمیر و ترقی کے تعلق سے اور دیگر جو ہے اوقاف کے مسائل طرف سے سر کمر بستہ ہے، اور ہم بھی یقین دلاتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ قدم قدم ان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اور ہم ایک بار پھر دعوت دیتے ہیں اپنے تمام سننے والوں کو کہ آپ جو ہے اس ادارے کے اس اجلاس کے اندر شریک بھی رہیں، اور اس پر خصوصی توجہ رکھیں اور تعاون فرمائیں،
تاکہ ہم بڑے اچھے ماحول کے اندر جو ہے یہ سالانہ اجلاس بنام رحمت عالم کانفرنس 6 اور 7 اپریل کو انجام دے سکیں۔ اس موقع پر ہم خصوصاً اپنے ضلع انتظامیہ کے رابطے میں بھی ہیں، انہوں نے بھی یقین دلایا ہے، اور ہم ڈی سی صاحب کے مشکور ہیں جنہوں نے جو ہے 7 تاریخ کا جو ہے ایک میٹنگ کا جو سلسلہ تھا وہ پوسٹ پون کیا ہے، اور مزید بھی یقین دلایا کہ ہم تعاون کریں گے، اور میڈیا کے ہم بہت مشکور ہیں جو ہماری آواز کو، چونکہ آج وقت بہت کم ہے کہ ہم اپنی آواز کو پہنچا سکیں، ہماری بڑی آسانی ہے کہ میڈیا کے ذریعے سے ہم اپنی دعوت نامے کو پیش کر سکیں، لہٰذا ہم ان کے مشکور ہیں کہ ہماری آواز کو آگے پہنچاتے ہیں، اور یقین ہے کہ میڈیا کے تمام حضرات بھی ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارا مکمل طور پر ساتھ ہیں۔